अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आप देख रहे हैं इस वक्त मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपका दोस्त वलीद भट्टी। नाज़रीन इकराम, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर एक अहम तरीन केस का आज फैसला जारी किया गया है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब और जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर साहब ने इस केस के अंदर 3-2 की हैसियत से फ़ैसला जारी किया है और इस केस को इस मंतकी अंजाम तक पहुंचाया है। इससे पहले मैं आपको केस की तफसील बताऊं, इससे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि आज पाकिस्तान की जमहूरी और आइनी तारीख़ का अहम तरीन दिन है। माशी, सियासी, समाजी इख्तिसाम हमें आज के दिन और इस फैसले की बदौलत मिलने लगा है, या फिर मुल्क मज़ीद सियासी इंतशार और खलिफशार में चला जाएगा। सियासी अदम इस्तेकाम की वजह से पहले ही मुल्क शदीद तरीन माशी मसाइल से गुजर रहा है और अब तो मूडीज़ और IMF ने डिफ़ॉल्ट की घंटी बजा दी है। मूडीज़ और IMF की रिपोर्ट मैं आपके सामने ज़रा रख दूं ताकि आपको ये पता चले कि मूडीज़ और IMF ने किस तरह ख़तरे की घंटी बजाई है। सिर्फ पिछले इस वफाकी हुकूमत की 10 महीने की कारकर्दगी अगर मैं आपके सामने रखूँ तो सिर्फ गुज़श्ता 10 माह के दौरान 8 मरतबा पाकिस्तान की रेटिंग कम की गई है। फिश ने 3 मरतबा, मूडीज़ ने 3 मरतबा, स्टैंडर्ड एंड बोर ने नाज़रीन कराम 2 बार पाकिस्तान की माशी रेटिंग को मुस्तहकम से मनफी यानी CAA3 कर दिया है। इससे कबल रवां माह रेटिंग एजेंसी फिश, यानी कि ये बहुत बड़ा इदारा माना जाता है जो दुनिया की बड़ी बड़ी मईशत को देखता है और उसके ऊपर अपनी आउटलुक भेजता है। इससे कबल नाज़रीन कराम, इस महीने से कबल रेटिंग एजेंसी फिश ने पाकिस्तान की रेटिंग CCC से तब्दील कर कम कर CCC मनफी कर दी है। मूडीज़ का कहना है कि ज़र मुबादला के ज़खायर में इतनी गिरावट और इस कदर कमी की सूरत हाल के बाइस पाकिस्तान के दिवालिया होने के खदशात में बहुत इजाफा हुआ है और IMF की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान एक मरतबा फिर से, जब पाकिस्तान ने एटमी हमले किए थे तो उस सूरत हाल में पहुंच चुका है और यकीनन ऐसी सूरत हाल के अंदर पाकिस्तान के जितने भी दोस्त ममालिक हैं वो भी पाकिस्तान को कर्जा नहीं देखें। इसके बाद हम बात करते हैं कि पाकिस्तान गरीब के लिए बड़ी जेल बनता चला जा रहा है और हुक्मरान इस चक्कर में है कि इलेक्शन और अपनी सीट किस तरह बचाए। 10 महीने में हुकूमत की कोई कारकर्दगी नज़र नहीं है सिवाय इसके अपने केसेस ख़त्म कराने में। जजों को तकसीम करने की कोशिश एक मरतबा फिर से की जा रही है, क्योंकि आपने देखा होगा कि अभी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर वज़ीर कानून, वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ और मुआवन खसूसी टू प्राइम मिनिस्टर यानी कि वज़ीर आज़म के मुआवन खसूसी अताउल्लाह तारड़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर ये कहा गया है कि ये जो फैसला है ये 4 और 3 जजेस के मुकाबले में आए, यानी कि अभी भी जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जो मुअज़्ज़ज़ जजेस हैं उन्होंने अपने ही सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस का समोटो लेने का एक्शन जो है उसको गलत करार दिया है और समोटो नहीं लेना चाहिए था, ये कहा है। ये नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून 1997 के अंदर भी यही हालात पैदा कर इन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ऊपर हमला किया था और जजेस को तकसीम किया था। 10 जजेस एक तरफ हो गए थे और सुप्रीम कोर्ट के 7 जजेस एक तरफ खड़े हो गए थे। तो आज भी सूरत हाल उसी तरफ जाती हुई नज़र आ रही है, क्योंकि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब इस वक्त एक साइड पर खड़े हो गए हैं और कल से तकरीबन एहतजाजन अपना कोई भी केस नहीं सुन रहे और उनको किसी बेंच के अंदर नहीं लगाया जा रहा। और ये सूरत हाल इसलिए भी संगीन तर है, हम इसके ऊपर ज़्यादा बात तो नहीं कर सकते, लेकिन मैं आपको ये बताऊँ कि सूरत हाल इस तरह संगीन तरह है कि अगले चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने लगना है, लेकिन इस वक्त उनके साथ एक सुतेलेपन वाला सलूक किया जा रहा है। और जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने एहतजाजन अपना किसी भी केस के अंदर नाम देने से माजरत कर लिया है। तो इसके बाद नाज़रीन कराम, सूरत हाल क्या बनेगी? सूरत हाल बनेगी 1998 वाली, जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ऊपर हमला किया गया था तो और उसके बाद सूरत हाल बन गई थी 1999 वाली, जब पाकिस्तान के अंदर एक दफ़ा फिर से एक आमिर ने एक मुंतखब हुकूमत को गिराकर अपनी एक आमरीत कायम की थी और एमरजेंसी लगाकर मुल्क को मज़ीद माशी और इक्तसादी और जमहूरी लिहाज से कमज़ोर कर दिया था। नाज़रीन कराम, ये मैं बात कर रहा हूँ परवेज़ मुशर्रफ की। तो क्या आने वाले दिनों के अंदर या अगले 1-2 सालों के यानी कि इसी रवां साल ही क्या मुल्क के अंदर माशाल्लाह जैसी सूरत हाल भी पैदा हो सकती है? तो ये भी देखने वाली सूरत हाल है। लेकिन इस सारी सूरत हाल के अंदर नाज़रीन कराम, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो आज फ़ैसला दिया 90 दिन के अंदर इलेक्शन करवाने हैं, और ये मैं आपको तकरीबन आज से तकरीबन 4 से 5 दिन पहले, जिस दिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपना सोमोटो एक्शन लिया था, उसी दिन मैंने कहा था कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 90 दिन के अंदर नाज़रीन कराम इलेक्शन लाजमी करवाने हैं।
یہ آرڈر سپریم کورٹ آف پاکستان نے لازمی جاری کرنا ہے کہ 90 دن کے اندر الیکشن ہم نے لازمی کروانے ہیں۔ تو آئیے بات کرتے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر جو پروسیڈنگز ہوئی ہیں اس کے متعلق، اور ابھی جو وفاقی حکومت ہے یہ پہلے کیوں نہیں بولی جب چیف جسٹس آف پاکستان نے ان کو کہا تھا کہ معاملات آپس میں بیٹھ کر سیٹ کر لیں۔ تو ان کا یہ خیال تھا کہ جس طرح چیف جسٹس آف پاکستان کا یہ کہنا تھا کہ ہم صرف 90 دن کے اندر ہی یہ کہیں گے کہ ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ الیکشن کی تاریخ کا اعلان کس نے کرنا ہے، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے یہ آرڈر آئے گا سامنے کہ 90 دن کے اندر والا معاملہ ہم نے نہیں دیکھنا، ہم نے صرف یہ آرڈر دینا ہے کہ صدر نے الیکشن کا اعلان کرنا ہے یا گورنر نے۔ لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان نے آئین کی حفاظت کرتے ہوئے، کیونکہ آئین کا محافظ ہے سپریم کورٹ آف پاکستان، اور سپریم کورٹ آف پاکستان کے اوپر یہ فرض ہے کہ وہ آئین کا تحفظ کرے، اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے آج آئین کا تحفظ کیا اور یہ فیصلہ جاری کیا ہے جس کے اندر انہوں نے کہا کہ 90 دن کے اندر الیکشن کروائے، آئینی مدت جو ہے اس کے اندر الیکشن کروائے جائیں۔ گورنر KPK کو کہا ہے کہ آپ نے آئین کی سنگین تر خلاف ورزی کی ہے، آپ کو ڈیٹ دینی چاہیے تھی لیکن آپ نے ڈیٹ نہیں دی کیونکہ آپ نے اسمبلی خود تحلیل کی ہے، آپ کے سگنیچر اس کے اوپر رسید ہے، تو آپ خود اس کی ڈیٹ کا اناؤنس کریں الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ساتھ مشاورت کر کے۔ اور پنجاب کی صورتحال کیونکہ چینج تھی، پنجاب کے اندر پاکستان مسلم لیگ نون کو بہت بڑا دھچکا لگا کیونکہ مسلم لیگ نون کا یہ سازش تھی کہ گورنر پنجاب جو ہیں بلیغ الرحمان صاحب، ان کی طرف سے یہ ڈیٹ اناؤنس نہیں کی جائے گی تو یہ معاملہ آگے ٹلتا جائے گا۔ تو اب یہ صورتحال ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان اور 2 رکنی اور جو ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے بینچ کے اندر، جسٹس منصور علی شاہ سوری، وہ تو انہوں نے تو اس کیس کی مخالفت کی ہے، جسٹس منیب اختر اور جسٹس محمد علی مظہر صاحب، ان کی طرف سے یہ جو فیصلہ آیا ہے کہ گورنر صاحب الیکشن کی ڈیٹ نہیں دے سکتے، صدر مملکت صاحب کو یہ اختیار ہے کہ وہ پنجاب کی گورنر کی جو پنجاب کے اندر جو ضمنی یہ جنرل الیکشن ہیں یعنی کہ صوبائی اسمبلی کے جو الیکشن ہونے ہیں ان کی تاریخ کا اعلان کرے۔ تو اب دیکھنے والی صورتحال ہے کہ صدر مملکت الیکشن کمیشن آف پاکستان کی مشاورت سے کون سا اعلان کرتے ہیں۔ تو عمران خان صاحب کا اس کے اوپر ایک ٹویٹ سامنے آیا ہے، یہ میرے ساتھ چل بھی رہا ہوگا۔ ہم عدالت عظمیٰ کے فیصلے کا خیر مقدم کرتے ہیں، آئین کا تحفظ سپریم کورٹ کا فرض تھا اور معزز ججز نے آج اپنے فیصلے کے ذریعے یہ فرض نہایت بہادری سے نبھایا۔ یہ پاکستان میں قانون کی حکمرانی پر تصدیق کی ایک مہر ہے، ہم اپنی جیل بھرو تحریک معطل کریں۔ جی ناظرین کرام، پاکستان تحریک انصاف نے اپنی جیل بھرو تحریک معطل کر دی ہے اور KPK اور پنجاب میں انتخابی مہم کی جانب بڑھ رہی ہے۔ تو یہ ساری ڈیولپمنٹس کیونکہ ابھی ہونی تھی، یعنی کہ ابھی فیصلہ آگے ہونی تھی، لیکن اس کے درمیان ہی ایک اور اہم ترین خبر سامنے آئی ہے ناظرین کرام۔ اہم ترین خبر یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے سکھر کے جو ڈسٹرکٹ صدر ہیں ان کی طرف سے یہ درخواست دائر کی گئی تھی سیشن کورٹ کے اندر کہ مریم نواز شریف صاحبہ نے کنٹمپٹ آف کورٹ کیا ہے، جو انہوں نے جلسے کے اندر تقریر کی تھی اور حاضر سروس ججز کے اوپر تنقید کی تھی۔ تو ناظرین کرام، سکھر کی جو سیشن کورٹ ہے اس نے 10 مارچ کو مریم نواز شریف کو کنٹمپٹ آف کورٹ کے اندر طلب کر لیا ہے، اور یہ طلب کرنے کا جو نوٹس ہے یہ ماڈل ٹاؤن تھانہ جو ہے لاہور کا، اس کو بھی اس کا سمن جاری کر دیا گیا اور اب تک انہوں نے وصول بھی کر لیا اور 10 مارچ کو مریم نواز شریف صاحبہ نے پیش ہونا ہے۔ تو اس کے بعد ایک اور حیران کن جو خبر سامنے آئی ہے، پاکستان علماء کونسل کی طرف سے یہ ایک بیان سامنے آیا، ایک لیٹر سامنے آیا کہ علماء کونسل سپریم کورٹ کے فیصلے کے حوالے سے واضح موقف رکھتی ہے کہ ماہ اپریل میں ماہ رمضان المبارک ہے، لہذا صدر مملکت اور گورنر KPK رمضان المبارک کے تقدس کو مد نظر رکھتے ہوئے انتخابات کی تاریخ 15 شوال کے بعد دیں۔ ناظرین کرام، یہ ایک اور بڑی خبر ہے، آنے والے دنوں کے اندر اس کا کس طرح فیصلہ بنتا ہے وہ تو آپ کو پتہ چل ہی جائے گا، لیکن جو اس وقت جو وفاقی حکومت یہ نیریٹو بنا رہی ہے کہ یہ 4-3 کا فیصلہ ہے، اگر انہوں نے 4-3 کو دیکھنا ہے کہ 4-3 نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے اوپر یہ کہا ہے کہ آپ اس معاملے کے اوپر نوٹس نہیں لے سکتے، سو موٹو کا اختیار استعمال نہیں کر سکتے، تو اس سے پہلے ناظرین کرام جو 2 ججز اس بینچ سے علیحدہ ہوئے ہیں، جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس محمد مظاہر اکبر نقوی صاحب، ان کی طرف سے مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کی طرف سے ہی سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب کو خط لکھا گیا تھا کہ آپ اس معاملے کے اوپر ایکشن لیں۔ تو یہ معاملہ جا کر پہنچتا ہے ناظرین کرام 5 اور 4 کے اوپر، پھر بھی پاکستان تحریک انصاف کو اس کے اوپر سبقت حاصل ہے، اور کیونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے اپنے جو
فیصلہ جاری کیا، یہ ساتھ چل بھی رہا ہے، اس کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ میجورٹی یعنی کہ 3-2 کے ذریعے یہ فیصلہ کیا گیا اور 5 رکنی یہ بینچ تھا، کیونکہ بینچ پہلے ٹوٹ چکا تھا، اس سے پہلے بینچ ٹوٹ چکا تھا، جس کی وجہ سے سپریم کورٹ آف پاکستان کے 5 ججز نے ناظرین کرام یہ فیصلہ جاری کیا، اور اینڈ پر جہاں پر سگنیچر وغیرہ ہوتے ہیں ججز کے، وہاں پر بھی تقریباً 5 ججز کے نام موجود ہیں: جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس مظاہر محمد علی مظہر، جسٹس عمر عطا بندیال صاحب، جسٹس منیب اختر صاحب اور جسٹس جمال خان مندوکھیل صاحب۔ ان جو 5 ججز ہیں ان کے وہاں پر دستخط کرنے کی جگہ موجود ہے، یعنی کہ یہ 5 ججز ہیں جنہوں نے اس کیس کی پروسیڈنگز کی ہیں، یعنی کہ اس کیس کے اندر جو دلائل لیے گئے ہیں وکلا سے وہ ان 5 ججز نے لیا ہے۔ لہذا آپ سپریم کورٹ آف پاکستان کے آرڈر کے مطابق 90 دن کے اندر الیکشن کروانا، اگر پاکستان مسلم لیگ نون اس سے آگے پھرتی ہے تو وہ کنٹیمپٹ آف کورٹ کرے گی۔ تو آپ ہمارے اس چینل کو لائک کریے، سبسکرائب کریے، شیئر کریے اور بیل آئیکن کا بٹن دبائیے تاکہ جتنی بھی آنے والی ویڈیوز ہوں سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں اور آپ ناظرین کرام اس ملک کے باخبر شہری تصور کیے جائیں۔ اللہ حافظ ناظرین۔